मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। एक बयान मैंने सुना जिसमें कहते हैं कि इमाम मालिक ने एक बार हज किया और फिर मदीने में सारी उम्र गुजारी, इसलिए कि मदीना मुनव्वरा मक्का मुकर्रमा से बेहतर है। क्या मदीना वाकई में मक्का से बेहतर है? देखो, इमाम मालिक की अपनी ज़ाती राय थी कि मदीना मक्का से बेहतर है, लेकिन जुमहूर का अकीदा क्या है कि मक्का मदीना से अफजल है, सिवाय उस हिस्से के जो कब्र नबी के, जो नबी की जो कब्र का मकाम है ना, उसके अलावा के। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कब्र अतहर है उसको तो मक्का पे भी फजीलत देते हैं जुमहूर उलमा, लेकिन जो एज ए शहर एज ए बलद मक्का को मदीना पर फजीलत है। उसकी वजह यह है कि नबी ने फरमाया कि मदीना में एक नमाज का 1000, मस्जिद नबी में और मस्जिद हराम में 1,00,000 नमाजों का सवाब। लेकिन इमाम मालिक का मौक़िफ़ ये था, तो ठीक है, ये भी कोई इस्लाम के बुनियादी अकीदों में से नहीं है। इससे भी पता चल गया कि हर अकीदा बुनियादी नहीं होता। मज़ा जब आता जब मैं इंजीनियर के सामने बैठ के ये बातें कर रहा होता और फिर क्लिप चला चला के तुमने खुद ये फरमाया है। अभी देखना उसके फिर वो मुरीदीन शॉर्ट क्लिप चला के डाल देंगे। अभी एक मुरीद ने फिर उसकी बदतमीजी की है, फिर मेरा आधा क्लिप चलाया है जिसमें मैं लोगों से कह रहा हूँ कि शौहर यहाँ पर और बीवी अमेरिका में 5-10 साल हो गए, बच्चा पैदा हुआ तो हलाली होगा, नाजायज़ नहीं होगा। और अगर नाजायज़ है तो शौहर कहे कि मेरा बच्चा नहीं है, इंजीनियर को ये कहने की इजाज़त नहीं है कि तेरा बच्चा नहीं, इसका बच्चा नहीं है, क्योंकि इंजीनियर अगर ये कहेगा तो फिर इसका मतलब उसकी बीवी पे आप जिना की तोहमत लगा रहे हो, और जिना की तोहमत जब लगती है तो 4 गवाह लाने पड़ते हैं। इन तमाम बातों का जवाब इंजीनियर साहब भी पी गए और इंजीनियर का स्टूडेंट भी पी गया। इनके पास बस एक ही जवाब है कि आप गैर मुस्लिमों में इस्लाम का मजाक उड़ा रहे हो। गैर मुस्लिम क्या कहेगा, मियाँ बीवी इतना दूर बच्चा कैसे हो गया? तो गैर मुस्लिम आने दो, अक्सर गैर मुस्लिम आपसे ज़्यादा समझदार होते हैं, उनको मैं संभाल लूंगा। अब दलाइल का जवाब दलाइल की दुनिया में दो। बुखारी की सही हदीस है जिसमें आता है कि जानी का बच्चा नहीं होगा। उसमें यह थोड़ी है कि अगर जानी का है तो होगा, नहीं है तो नहीं। साफ हदीस में केस आया है कि जिना से बच्चा पैदा हुआ, नबी ने फरमाया नहीं, फिर भी किसका होगा? बाप का होगा। हाँ, बाप को इजाजत है नफी करे कि मेरा नहीं है। जब बाप नफी करेगा तो इस्लाम कहता है इतने आराम से नफी नहीं होगी। इसका मतलब तुम बीवी को क्या कह रहे हो? जानिया कह रहे हो। जानिया का मतलब 4 गवाह नहीं है तो लिआन करो, अदालत में जाके कस्में उठाओ। इस पूरे प्रोसेस से गुजरे बगैर आप अपने बच्चे की नफी नहीं कर सकते, चाहे 100% यकीन हो कि किसी और का बच्चा है। ये इस्लाम का ऑर्डर है, इसमें अकल नहीं चलती। हाँ, अब इस्लाम ने ऐसे इलॉजिकल काम, जो बदाहिर इलॉजिकल है, उसका ऑर्डर दिया क्यों? ये एक सवाल पैदा होता है। इसका जवाब सुनो कि इंजीनियर के स्टूडेंट से ज्यादा ढीठ हमने दुनिया में देखे नहीं है। सवाल पैदा होता है जैसे अब गैर मुस्लिम आ गया कि यार 20 साल से मिले नहीं है और आप उस बच्चे को इसके शौहर के खाते में डाल रहे हो, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो हम गैर मुस्लिम को जवाब देंगे कि देखो, इस्लाम जब कानून बनाता है तो सारी इंसानियत को सामने रख के बनाता है। इस्लाम ये चाहता है कि बच्चों के बाप हों। अंग्रेजों को तो बाप की कोई वैल्यू नहीं है, तो बच्चे के लिए इसको बाप मानने में फायदा किसका है? बच्चे का है। इसलिए कोई दूर दूर का भी इम्कान नहीं है, लेकिन चूंकि बच्चे का फायदा इसमें है कि इसको बाप मान लिया जाए, तो इस्लाम इसके खाते में डाल देता है तू इसका बाप है। हाँ, अब इस पे जुल्म था कि एक दूसरे का बच्चा आपने इसके खाते में डाल दिया, तो इस्लाम कहता है तू बोल दे मेरा नहीं है। हम जबरदस्ती थोड़ी कर रहे हैं काम। इसलिए मैं कह रहा हूं कि इस बच्चे की नफी इंजीनियर नहीं कर सकता, ये कर सकता है जो बीवी का शौहर है। ये कहेगा मेरा नहीं है। जब ये चुप बैठा है ना, तो इसका मतलब इस्लाम उस बच्चे को एक बाप देना चाहता है, चाहे हकीकत में ना भी हो। डीएनए से पता भी चल जाए ये इसका नहीं है, फिर भी भाई मान लेने में बच्चे का फायदा है। तो बच्चे के फायदे के पेश नजर इस्लाम ने इस इलॉजिकल बात को लॉजिकल करार दे दिया है। कुछ चीजें इलॉजिकल होती हैं, इस्लाम कहता है उसका फायदा बहुत है इसलिए लॉजिकल ही है वो। इसकी और आसान मिसाल देता हूं। देखो, कोई बच्चा कचरे पे पड़ा हुआ मिले ना, अब 2 आदमियों में फड्डा हो गया। एक कह रहा है मैं इसको पालूंगा, दूसरा कह रहा है मैं। बाज़ दफा होता है ना, कोई वलद ज़िना बच्चे होते हैं, औरत कचरे में फेंक के चली जाती है। अब 2 आदमी आ गए, कह रहा है मुझे दो, दूसरा कह रहा है मुझे दो, तो गवर्नमेंट दोनों में से एक को देगी। तो उलमा ने लिखा है कि अगर कोई ये कह देना मैं इसका बाप हूं, तो आंखें बंद करके उसको दे दिया जाएगा। इस तहकीक में नहीं जाना जाएगा कि ये बाप कैसे हो गया।
حالانکہ عقل کے خلاف ہے. تو باپ ہے تو کچرے میں بچہ کیا کر رہا ہے؟ اس لیے مان لیا جائے گا اس کا دعویٰ کہ بھائی اس میں بچے کا فائدہ ہے. حالانکہ وہاں بھی یقین ہے کہ اس کا باپ ہوتا تو پھڈا کیوں کر رہا ہوتا؟ 1 گھنٹے کے بعد تو نے دعویٰ کیا میں اس کا کیا ہوں؟ باپ ہوں. ہم کہتے ہیں مان لو بس تیرا بیٹا ہی. یہ کہے کہ میرا بیٹا نہیں ہے تو پھر ہم کہیں گے نہیں ہے. لیکن جب یہ منہ سے بول رہا ہے میں اس کا باپ ہوں تو بغیر دلیل کے اس کو اس کا باپ مانا جائے گا, کیونکہ اسلام میں بچے کے لیے باپ لیس ہونا بہت بڑا عیب ہے. تو بچے کے فائدے کے لیے کچھ اللاجیکل کام اسلام میں کیا بن جاتے ہیں؟ لاجک کے اس کی مثال ایسے ہے, جھوٹ بولنا کتنا برا عمل ہے, کوئی اچھا کام ہے. لیکن حدیث میں آتا ہے میاں بیوی کے درمیان سلو کرانے کے لیے یا 2 مسلمان بھائیوں کے درمیان سلو کرانے کے لیے جھوٹ بولنا صرف جائز نہیں. حدیث کا مفہوم کیا ہے؟ مترشح یہی ہوتا ہے, ثواب ہے. لیس الکذاب الذی یکذب لیصلح بین الناس, وہ شخص جھوٹا نہیں ہے جو اس لیے جھوٹ بولے تاکہ 2 لوگوں کے درمیان سلو کرا دے. اب جھوٹ تو غلط کام ہے, لیکن بھائی اس غلط کام کا نتیجہ بڑا خاندانی نکل رہا ہے. یہ اس سچ سے اچھا ہے جو لوگوں کو لڑوانے میں. اب کتنے لوگ جا کے بیوی کو سچ بولے تمہارے میاں کے نا فلانی انٹی سے تعلقات ہیں, تو اس سچ سے نتیجہ کیا نکل رہا ہے؟ میاں بیوی کو لڑوا رہے ہیں, ابے تو تعلقات ہیں تو چھپا لیتا, الگ سے جا کے میاں کو سمجھاتا انسان کا بچہ بن جا ورنہ بھابھی کو شکایت لگاؤں گا تیری. جا کے ڈائریکٹ اس کو بتا رہا ہے جا کے, یا بیوی کا کچھ الٹا سیدھا مسئلہ ڈائریکٹ شوہر کو جا کے, بھائی پہلے اس کو سمجھاؤ. بعض سچ ایسے ہوتے ہیں جو معاشرے میں فساد کا ذریعہ بنتے ہیں, بعض جھوٹ ایسے ہوتے ہیں جو معاشرے میں, اگرچہ اس میں علماء کا اختلاف ہے سری جھوٹ بولا جائے گا یا گھما پھرا کے جھوٹ بولا جائے گا, یہ ایک الگ مسئلہ ہے, لیکن گول بات ہی کی جائے گی, پراپر سچ نہیں بولا جائے گا ایسے موقع پہ. تو اسی طرح شریعت نے بولا کہ بھائی کچرے میں بچہ ملا ہے, یہ فقہ کی کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے اور یہ قرآن و سنت ہی سے مستنبط کیا ہے. کوئی یہ میرے بات کمپلیٹ ہو جائے نا, ورنہ یہ انجینئر کے اسٹوڈنٹ آدھا چلاتے ہیں, بہت نالائق لوگ ہیں, پورا چلاتے نہیں ہیں یہ لوگ. تو اب شریعت میں یہ ہے کہ بھائی ایک آدمی کہہ رہا ہے نا میرا بچہ تو اس کو دے دیا جائے گا, کہ وجہ اس کی کیا ہے؟ یار اس کا باپ مان لو. سوال پیدا ہوتا ہے اس میں اوریجنل باپ کا تو مسئلہ ہوگا, تو بھائی ہم کہتے ہیں اوریجنل آئے نا, کوئی اور دعویٰ کرے کہ میرا ہے پھر ہم اس سے دلیل, دونوں سے دلیل مانگیں گے, پھر ڈی این اے بھی ہوگا, بہت کچھ ہوگا. جب تک اوریجنل باپ خاموش ہے تو بچے کو باپ لیس ہونے سے بچانے کے لیے کس کے کھاتے میں ڈال دیں گے؟ جو دعویٰ کر رہا ہے اس کے کھاتے میں ڈال دیں گے. ہم سمجھتے ہو؟ تو اس لیے اسلام نے یہ حدیث ہے, بخاری کی حدیث ہے, الولد للفراش وللعاہر الحجر, فرمایا جو زنا کرنے والا ہے اس کو بچہ نہیں ملے گا, بچہ اسی کو ملے گا جس کی بیوی کے پیٹ سے جنم دیا گیا ہے, اس کے کھاتے میں ڈالا جائے گا اگرچہ زنا سے ہو. ہاں وہ کہہ دے میرا نہیں ہے, پھر ہم کہیں گے بھائی, کیونکہ وہ کہے گا کہ آپ بچے کا تو فائدہ دیکھ رہے ہو کہ اس کو باپ دے رہے ہو, میرا فائدہ نہیں دیکھ رہا, میرا ہے نہیں میں مان لوں. تو ہم کہیں گے آپ بول دو نہیں ہے آپ کا, ٹھیک ہے نا, آپ کو کس نے کہا ہے؟ وہ بول نہیں رہا, جہلم سے آواز آ رہی ہے, جہلم کہہ رہا ہے کہ اس کا نہیں ہے. ڈی این اے سے پتا, ڈی این اے سے بھی نہیں, ڈی این اے کرنے کی اجازت ہی نہیں ہوگی ایسے موقع پہ, سمجھ رہے ہو؟ کیونکہ ڈی این اے کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ آپ شک میں ڈال رہے ہو اس کو. اسلام کہہ رہا ہے ڈی این اے وی چھوڑو, بس اس کو کس کے کھاتے میں ڈالو؟ باپ کے کھاتے میں. تو ولد الزنا ہونا ایک بہت بڑا عیب ہے بچے کے لیے. تو ولد الزنا ہونے کے طعنے سے بچانے کے لیے تو کوئی بھی دعویٰ کر دے گا تو ہم اس کے دعوے کو قبول کر لیں گے تاکہ اس کو باپ کی نعمت ملے, چاہے زندہ باپ ہو, مرا ہوا باپ ہو, گمشدہ باپ ہو, ہے تو نا باپ. اور اگر ہم اس کے دعوے کو قبول نہیں کرتے تو اس کا مطلب صاف آپ اس کو ولد الزنا کہہ رہے ہو. تو ولد الزنا زانی باپ نہیں ہو سکتا, کسی قیمت پہ اسلام اس کو باپ نہیں مانتا, تو اس کا مطلب بچہ باپ لیس ہے, یعنی ولد الزنا ہے. ولد الزنا ہونا انگریز کے نزدیک عیب نہیں ہے, ہمارے نزدیک بہت بڑا عیب ہے. تو یہ ساری تقریریں انجینئر کے سمجھ میں بھی نہیں آئیں گی, اس کا جواب دینا تو دور کی بات ہے. تو اس لیے پڑا بڑا ہے نہیں, وہ پھینکتا رہتا بیٹھ کے. اور جب حدیث اس کے خلاف جا رہی ہے, یہ تو اتنی لمبی تقریر کرنے کی مجھے ضرورت ہی نہیں تھی. جب بخاری کی حدیث موجود ہے کہ زانی کو کچھ نہیں ملے گا, بچہ اس کا ہوگا جس کی بیوی نے جنم دیا, اتنی واضح حدیث آ گئی تو اب رہ کیا گیا؟ اور انگریز آئے گا نا, لوگ کہہ رہے ہیں غیر مسلم مذاق اڑائیں گے, جب میں یہ پوری توجیہ بیان کروں گا نا کہ اسلام بچے کی حفاظت کے لیے, بچے کو تاکہ باپ ملے, ولد الزنا نہ کہلائے, اس لیے اسلام نے ان لاجیکل کام کو بھی کیا قرار دے دیا؟ لاجیکل. تو انگریز یہ سن کے ایمان لے آئے گا, وہ کہے گا اسلام کو شاباش ہے بھائی, ٹھیک ہے نا, کہ بچوں کی کیسی حفاظت کرتا ہے.